अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम इंशाअल्लाह जो खाली अलिफ होता है उसको पढ़ने के रूल पढ़ेंगे। जैसे अगर मैं बात करूं, यहाँ पर सूरह नास है, जुज़ नंबर 30 की आखिरी जो सूरत है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि यहाँ पर जो अलिफ है, खाली अलिफ है, तो इसके ऊपर ज़बर लगाना है या ज़ेर लगानी है या पेश लगानी है। तो और रीज़न क्या है और क्या लगाना चाहिए अगर आप इस तरह की कंडीशन देखते हैं, मैं आपको एग्जाम्पल के साथ समझाऊंगी। आइए स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब यहाँ पर अगर मैं सूरत पढ़ दूँ, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास। अब यहाँ पर अल खन्नास के बाद अगर तो हम यहाँ पर स्टॉप नहीं करते तो हमें क्या पढ़ना होगा? वसवासिल खन्नासिल लज़ी, ये अलिफ जो है साइलेंट हो जाएगा, सिल्लज़ी हो जाएगा अगर हम यहाँ स्टॉप नहीं करते। सिंबल ऑफ आया स्मॉल सर्कल पर। और हम जब स्टॉप करते हैं तो क्या है? मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास। अब यहाँ पर एक खाली अलिफ है। अब हमें यहाँ पर अल्लज़ी पढ़ना है, इल्लज़ी पढ़ना है या उल्लज़ी पढ़ना है। हमें ये कैसा पता चलेगा? देखिए, कुरान पढ़ते वक्त आपने भी सीख लिया होगा कि हमने अल्लज़ी पढ़ना है, लेकिन आपको रीज़न नहीं पता होगा। अगर आपको रीज़न नहीं पता होगा, कभी दूसरी कंडीशन इसी तरह के और लफ्ज़ कुरान पाक में आ जाएंगे तो आप हमेशा उसमें कंफ्यूज रहेंगे और आपको होगा कि किसी टीचर से पूछ लिया जाए, किसी कारी कुरान से पूछ लिया जाए। लेकिन आज मैं आपकी ये कंफ्यूजन दूर कर दूंगी कि हमें यहाँ पर ये जो खाली अलिफ है, यहाँ ज़बर, ये ज़ेर या पेश क्या लगाना है। देखिए, जिस तरह हम इंग्लिश ग्रामर पढ़ते हैं इसी तरह हम उर्दू ग्रामर पढ़ते हैं, तो हर ग्रामर के रूल्स होते हैं। अगर बात की जाए यहाँ अरबिक ग्रामर की, तो अरबिक ग्रामर का एक रूल है, आपने हमेशा याद रखना है कि जब भी इस तरह का खाली अलिफ हो और उसके बाद जो नेक्स्ट लेटर है, नेक्स्ट लेटर क्या है? लाम है। खाली अलिफ के बाद जो नेक्स्ट लेटर लाम अगर हो तो आपने हमेशा उस खाली अलिफ के ऊपर ज़बर यानी फतहा लगा देना है। अब यहाँ पर क्या होगा? हम इसके ऊपर ज़बर लगा देंगे अल्लज़ी, क्योंकि ये एक रूल है, ये एक अरबिक ग्रामर का एक रूल है, एक असूल है कि जब आपको इस तरह का खाली अलिफ नजर आए, उसके बाद नेक्स्ट लेटर ही उसके साथ वाला लेटर लाम अगर हो तो आपने उसके ऊपर अलिफ लगा देना। लाम मुशद्दद लेटर है, लाम लेटर हो, आपने हमेशा उसके ऊपर अलिफ के ऊपर आपने हमेशा फतहा यानी ज़बर लगा देना है। तो ये क्या बन जाएगा? अल्लज़ी। हम इसको पढ़ेंगे अल्लज़ी। हमने अलिफ के ऊपर फतहा यानी ज़बर लगा दी, क्योंकि हमने रूल क्या पढ़ा कि अलिफ के बाद अगर लाम लेटर है तो हमने अलिफ के ऊपर ज़बर यानी फतहा लगाना है। अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नासि मिनल जिन्नति वन नास। इस तरह हमने सूरत पढ़ ली। लेकिन अब आपको कभी भी इस तरह का लफ्ज़ नजर आएगा, लफ्ज़ नजर आएगा खाली अलिफ के बाद अगर आपको हर्फ लाम नजर आ जाएगा, आपने हमेशा उस अलिफ के ऊपर ज़बर लगा देना है। अब एक दूसरा रूल देख लेते हैं। यहाँ पर अगर बात की जाए, सूरह फजर है, सूरह फजर में ये वाली आयत आती है। अब यहाँ पर भी खाली अलिफ है, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्नतु इर्जिई। ये उस कंडीशन में है जब हम यहाँ पर वक्फ नहीं करते। हम यहाँ पर ये जो ता है, ता के ऊपर पेश यानी दम्मा है, उसको रॉ के साथ मिला देंगे, सही है। लेकिन अगर हम यहाँ पर पढ़ते हैं या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना, अब हमने क्या पढ़ना है? अब हमने फिर खाली अलिफ आ गया। अब क्या रूल कहता है? अर्जिई पढ़ें, इर्जिई पढ़ें या उर्जिई पढ़ें। अब यहाँ पर अगर मैंने रूल नंबर पहले एक बताया है कि यहाँ पर, वहां पर हमने देखा था खाली अलिफ था, यहाँ पर भी खाली अलिफ है, लेकिन उस खाली अलिफ में क्या था? लाम था। अब यहाँ पर लाम लेटर नहीं है, रो साकिन है। अब हमने क्या करना है? लाम के खाली अलिफ के ऊपर ज़बर, ज़ेर, पेश, इनमें से कौन सी हरकत लगानी है?
تو آپ نے کنفیوز نہیں ہونا. اسی طرح عربک گرامر کا ایک اور رول آپ نے یہ یاد رکھ لینا ہے کہ خالی الف ہے, خالی الف کے بعد اگر لام لیٹر نہیں ہے, لام حرف نہیں ہے, جیسے یہاں پر رو ہے, تو ہم نے کیا کرنا ہے, اس ساکن لیٹر کے بعد ہم نے ہمیشہ تیسرا حرف, تیسرا لیٹر دیکھنا ہے. کیا ہے؟ خالی الف ہے, اس کے بعد لام لیٹر نہیں ہے, لام حرف نہیں ہے, بلکہ کوئی اور حرف ہے اور وہ ساکن ہے. تو ہم نے کیا دیکھنا ہے, ہم نے ہمیشہ تیسرا حرف دیکھنا ہے. الف پہلا حرف, را دوسرا حرف, جیم تیسرا حرف. اب جیم تیسرا حرف بن رہا ہے, اب جیم کے اوپر کوئی بھی حرکت ہوگی, زبر زیر پیش کچھ بھی حرکت ہوگی, ہم نے وہی حرکت الف پر لگا دینی ہے. اب یہاں پر جیم کے اوپر کیا ہے, جیم کے نیچے کیا ہے, زیر ہے, نہ زبر نہ پیش کچھ بھی نہیں, جبکہ جیم کے نیچے زیر ہے, تو ہم نے اس الف کے نیچے بھی زیر لگا دینی ہے. ہم نے کیا پڑھنا ہے, ارجعی, ہم نے پڑھنا ارجعی. اب یہاں پر آپ نے پڑھنا تو سیکھ لیا ہوگا کہ ارجعی پڑھنا ہے, لیکن آپ کو ہمیشہ ریزن نہیں پتا ہوگا. ریزن میں یہاں پر کلیئر کرتی چلوں کہ یہاں پر ہمیں کیا ریزن ہے کہ ہم نے یہاں پر الف, ہم نے رول پڑھا کہ الف خالی الف ہے, خالی الف کے بعد لام لیٹر نہ ہو. تو یہاں پر جیسے کوئی اور لیٹر ہے, لام کے علاوہ کوئی بھی لیٹر ہے, جیسے یہاں پر فور ایگزامپل یہاں پر را لیٹر ہے, را ساکن ہے. اب ہم نے کیا دیکھنا ہے, ہم نے ہمیشہ تیسرا لیٹر دیکھنا ہے. خالی الف کے بعد نیکسٹ لیٹر جو ہے لام کے علاوہ کوئی ہے وہ ہے ساکن. ساکن کے بعد ہم نے تیسرا حرف دیکھا, تیسرا لیٹر دیکھا جو کہ جیم ہے. یہاں پر جیم کے علاوہ کچھ بھی لیٹر ہو سکتا تھا. الف پہلا, را دوسرا, جیم تیسرا. تو تیسرے حرف کو ہم نے دیکھا, اکارڈنگ ٹو تیسرے حرف کی جو بھی حرکت ہوگی وہی حرکت ہم نے الف پر لگا دینی ہے. جیسا کہ اب یہاں پر جیم کے نیچے زیر ہے تو ہم بھی الف کے نیچے زیر لگائیں گے. ارجعی الی ربک غادیۃ مرضیہ. یہاں پر کیا پڑھا, ارجعی, یعنی تیسرے حرف کو دیکھا. اب ایک اور اگزامپل دیکھ لیتے ہیں جو کہ پارہ نمبر 16 اور سورہ طٰہٰ میں ہے. یہاں پر دیکھ لیتے ہیں, ہارون اخی, and then اشدد پڑھتے ہیں ہم یہاں پر بھی خالی الف ہے, لیکن اس خالی الف کے اوپر ہم کیا لگاتے ہیں, پیش یعنی فتحہ دمہ لگاتے ہیں. تو لگانے کی وجہ کیا ہے, پڑھنا تو ہم نے سیکھ لیا ہے لیکن ہمیں وجہ نہیں پتا. تو وجہ یہ ہے کہ اگر یہاں پر میں کہوں, یہاں پر اگر ہم اسٹاپ سمبل, یہ جو سمبل آف سرکل ہے, سمبل آف آیا ہے, اگر اسمال سرکل کے بعد ہم یہاں پر اسٹاپ نہیں کرتے تو ہم کیسے پڑھیں گے, ہارون اخشدد, اخشدد. یہ کس کنڈیشن میں, وصل کی کنڈیشن میں, یعنی جب ہم نے یہاں پر سٹاپ نہیں کیا, وصل کی کنڈیشن میں اخشدد بہ ازری. لیکن چونکہ ہم چاہ رہے ہیں ہارون اخی, کہ اگر ہم یہاں پر سٹاپ کر لیتے ہیں, اخی پڑھ لیتے ہیں, تو یہاں پر اگین ہم نیکسٹ جو یہ جو آیت ہے اشدد, ہم نے پڑھنا تو سیکھا ہوا ہے. اب خالی الف ہے, اس کے اوپر اشدد ہے, اشدد ہے یا اشدد, اس کو پڑھنا کیا ہے. اب یہاں پر بھی وہی چیز ہے کہ خالی الف کے بعد آپ کو نیکسٹ جو حرف ہے وہ لام نہیں نظر آیا, تو آپ نے کیا کرنا ہے, شین ہے, لام نہیں ہے, تو ہم نے کیا کرنا ہے, شین اگر ہے تو شین کا ہے, ساکن ہے, تو ہم نے ہمیشہ تیسرا حرف دیکھنا ہے. الف, خالی الف کے بعد لام نہ ہو, اس کے علاوہ کوئی لیٹر ہو اور وہ ساکن ہو, تو ہم نے کیا دیکھنا ہوتا ہے, تیسرا حرف دیکھنا ہے, تیسرا لیٹر دیکھنا ہے. الف پہلا حرف, شین دوسرا حرف, دال تیسرا حرف. یہاں پر سیکوینس کے حساب سے تیسرا حرف, تیسرا لیٹر دال بن رہا ہے, اور دال کے اوپر کوئی بھی حرکت ہوگی وہی حرکت ہم الف پر لگا دیں گے. تو دال کے اوپر کیا ہے, پیش ہے یعنی دمہ ہے. تو اب ہم نے کیا کرنا ہے, رول کیا کہتا ہے کہ تیسرے حرف کے اوپر جو بھی حرکت ہوگی وہ الف کے, خالی الف کے اوپر لگا دینی ہے. تو یہاں پر دال کے اوپر کیا ہے, پیش یعنی دمہ ہے, تو ہم نے خالی الف کے اوپر پیش یعنی دمہ لگا دینا ہے. تو کیا بن جائے گا, اشدد بہ ازری, اشدد, دال پہ کلکلا کریں گے, اشدد. کلیئر ہوا؟ ہمیشہ یاد رکھیے گا, آج آپ نے سیکھ لیا کہ ہمیشہ اگر خالی الف ہے, زبر کب آئے گا, زیر یعنی کب آئے گی, اور پیش کب آئے گا, فتحہ کسرہ دمہ اس خالی الف کے اوپر کیسے لگانا ہے اور کب کب لگانا ہے. ہمیشہ ان کو یاد رکھیے گا. یہاں پر اشدد بہ ازری, آپ نے زبر بھی سیکھ لی, زیر بھی سیکھ لی, اور یہاں پر آپ نے اس ایگزامپل میں پیش بھی سیکھ لی. میں امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو سمجھ آئی ہوگی اور آپ کو آپ کی کنفیوژن دور ہوئی ہوگی.
اور خود بھی قرآن پاک کو تجوید کے ساتھ پڑھیں، اپنے بچوں کو بھی قرآن پاک تجوید کے ساتھ پڑھائیں۔ اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کو صحیح معنی سے پڑھنے والا اور اس پر عمل کرنے والا بنائے، آمین۔ جزاک اللہ، مع السلام۔